नमस्कार। ये साहब ज़फ़्ती फाउंडेशन का 8वां ऑल इंडिया मुशायरा आज मुनक़िद होने जा रहा है और हम सब अक़ीदतों के साथ इस प्रोग्राम में शामिल हुए हैं। इससे पहले कि मुशायरे के सिलसिले में कोई बात की जाए, मैं उन लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहता हूँ, ख़राज अक़ीदत पेश करना चाहता हूँ जो साहब स्मृति फाउंडेशन से बहुत दिल की गहराइयों से जुड़े हुए थे और साहब के बड़े प्रिय थे, लेकिन इस कोरोना काल में उन लोगों को हमसे जुदा कर दिया खुदा ने। मैं सबसे पहले डॉक्टर रहमानी साहब का नाम लूँगा जो हुजूर साहब के बहुत ही प्यारे थे और यहाँ तक कि हुजूर साहब ने उनको अपने हाथ से लिख करके सपासनामा पेश किया था। आप समझ सकते हैं कि वो शख्सियत कैसी रही होगी। जाहिर है जिसने 1000 से ज़्यादा ऐसे लोगों को, वो जो ज़िंदगी में जिन्होंने उजाला नहीं देखा था, ऐसे लोगों को आँखें प्रदान की अपनी कला से, अपनी हाथ से और खुदा की दी हुई तरकीब से कि उन्होंने उन्हें देखने के काबिल बना दिया। यही नहीं, उन लोगों का ऑपरेशन खुद करने के बाद, कॉर्निया ट्रांसप्लांटेशन करने के बाद, उनकी जितनी भी दवाएं थीं सब अपने पास से दिया करते थे। दूसरा नाम पंडित रामचंद्र जी दुबे का है जो पूर्वी ज़बान के कवि थे और बड़े रसिक आदमी थे। मैं तो समझता हूँ कि उनको देखना ही एक तरह की गज़ल सुनने के मुतरादिफ था। बड़े खूबसूरत आदमी, बहुत अच्छा लहजा और पूर्वी ज़बान की मिठास साहब को भी बहुत पसंद थी और मुझे भी बहुत पसंद थी। हक कानपुरी साहब भी हमारे बीच में नहीं रहे, ये भी साहब को बहुत प्यारे थे और साहब स्मृति फाउंडेशन में के सारे प्रोग्राम में हमेशा आते रहते थे। मैं दुआ करता हूँ कि खुदा इन सब को जन्नत में जगह दे, इनकी आत्मा को शांति दे, इनकी आत्मा को शांति दे। इस साल जो ये मुशायरा हो रहा है, आप देख रहे हैं कि छोटे से हाल में हो रहा है, जबकि हमारा मुशायरा ये साहब स्मृति फाउंडेशन का जो होता था वो बड़े हाल में होता था, मर्चेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स में। और पिछले साल के मुशायरे का तो आलम ये था कि लोगों को बैठने के लिए जगह नहीं मिल रही थी। मैंने फिर ऊपर का बालकनी खुलवाई और अनाउंस किया कि साहब आप लोग ऊपर जाइए, ऊपर जगह है। खैर, मैं इस बात को बहुत अहमियत नहीं देता हूँ कि कम भीड़ रही या ज़्यादा लोग इकट्ठा हुए, लेकिन जो लोग इकट्ठा हैं यहाँ पे वो एक एक आदमी, कई कई हज़ार आदमी के बराबर मैं महसूस करता हूँ, क्योंकि वो सुनना भी जानते हैं, समझना भी जानते हैं और साहब से अक़ीदत भी रखते हैं ऐसी जैसे अक़ीदत रखनी चाहिए। इस बार कुछ नए चेहरे आप लोगों के सामने आएंगे। साहब का हमारे वतीरा ये रहा है कि एक मरतबा जो उनके साथ में जुड़ जाता था फिर उसको मिस नहीं करते थे। वो खुद से अगर बाहर निकल जाता था तो दूसरी बात थी, लेकिन एक मरतबा जो इस प्रोग्राम में आ जाता था फिर हमेशा उनको याद किया जाता था और बुलाया जाता था। कुछ नए चेहरे आपके सामने तशरीफ़ लाए हैं, उसमें सबसे अहम डॉक्टर कमर सरूर साहिबा हैं जो अहमदनगर से तशरीफ़ लाई हैं। पेशे से डॉक्टर हैं, एलोपैथिक और यूनानी दोनों ही पद्धति से लोगों का इलाज करती हैं। इस मरतबा कोरोना काल में तो उनकी जो सोशल एक्टिविटीज़ थी वो अपनी चरम पे थी। उन्होंने अपने यहाँ से न सिर्फ खाना, दवाइयाँ, बल्कि और भी जो हेल्प हो सकती थी गरीब लोगों की वो किया। मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ इस हाल में। एक और नाम हमारे साथ में जुड़ रहा है जनाबे शरफ नानपारवी साहब का, जो दिल्ली से तशरीफ़ लाए हैं। आप सब लोगों ने उनको बारहा सुना होगा, इंटरनेशनल लेवल के आदमी हैं, सभी लोग उनको जानते हैं और बराबर सुनते रहते हैं उन्हें। इकबाल दानिश साहब तशरीफ़ लाए हैं बुरहानपुर से। आपने नईम राशिद साहब को बारहा सुना है इस मंच से, ये उनके साहबजादे हैं। एक मरतबा मैंने उनसे कहा कि भाई देखो अब तुम थोड़ा सा कमज़ोर हो रहे हो, अब इकबाल दानिश साहब को क्यों नहीं भेजते कानपुर में? तो उन्होंने कहा कि नहीं, अब क्या आप इकबाल दानिश साहब को बुलाइए और हम जो हैं हो सकता है कि कोरोना के डर की वजह से ना आ पाएँ।
बहरहाल इकबाल दानिश साहब तशरीफ़ लाए हैं। डॉक्टर सरवत जमाल साहब का एक नाम और है जो बहुत ही मेरी नज़र में ख़ास बात है, ये पॉइनर ब्लॉगर्स में हैं। मैं समझता हूँ कि फेसबुक का नाम जब हम लोगों ने सुना होगा तो इनके हज़ारों फॉलोअर पैदा हो चुके थे और इनका काफ़ी कलाम फेसबुक पे अवेलेबल था। आज भी हिंदी में गज़ल कहने वाले बहुत से, क्या मैं कहूँ कि तकरीबन 400-500 लोग तो इनसे जुड़े हैं जो इनसे इस्लाह लेते हैं। ये साहब जो हैं वो भी वैदिकी से जुड़े हुए हैं और एक प्राइवेट फर्म में सर्विस करते हैं। जहाँ तक इनकी शायराना अज़मत का सवाल है, आप खुद सुनेंगे, मैं कुछ कहना नहीं चाहता, वरना ये होगा कि साहब फारूक साहब के दोस्त हैं या जानने वाले हैं तो इन्होंने तारीफ़ के पुल बांध दिए। तो डॉक्टर कमर सरूर साहिबा, शरफनान पारवी साहब, इकबाल दानिश साहब और सरवत जमाल साहब का दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। इस मरतबा कोरोना लॉकडाउन ने हम लोगों को बहुत ही तकलीफ़ पहुँचाई। हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह ईश्वर इससे हम सब लोगों को नजात दे। इसकी वजह से इकबाल खालिद साहब, नुसरत मेहदी साहिबा और ज़िया फ़ारूकी साहब, जिनका नाम आपने कार्ड में देखा होगा, वो तशरीफ़ नहीं लाए क्योंकि वहाँ आगरा में और भोपाल में लॉकडाउन लगा दिया गया है। अब जनाब, इस सब प्रोग्राम की जो सेंटर में हैं वो हमारी माई साहिबा हैं, जिनके दुआ से, जिनके डायरेक्शन से ये प्रोग्राम जो है तश्कील पाता है। अभी हाल ही में गूलर के फूल, जो कि साहब की बहुत सी किताबों का संकलन है, उर्दू ज़ुबान में शाये हुआ और जिस तरह से, जिस शानदार तरीक़े से उसकी रस्म इजरा हुई, मकालात पढ़े गए, प्रोफेसर आए अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से, दिल्ली यूनिवर्सिटी से, और इतना शानदार प्रोग्राम हुआ माई साहबा की ही दुआओं से और उनकी डायरेक्शन के उसमें हम लोग कर सके हैं। ये साहब स्मृति फाउंडेशन इस बात के लिए मुबारकबाद के काबिल है कि साहब ने जो भी रास्ता हमको दिखाया, सब धर्म संभाव का, सबकी इज्जत करने का, सबको साथ लेकर के चलने का, इस नफ़रत भरी दुनिया में प्यार मोहब्बत बांटने का, उस पे चलने का काम स्मृति फाउंडेशन कर रही है और साहिबा की डायरेक्शन में कर रही है। हम सब दुआ करते हैं कि ये प्यार मोहब्बत बांटने का सिलसिला आगे बढ़ता रहे, हम सब आगे बढ़ाएं, आप आगे बढ़ाएं। अभी एक बहुत ही काबिल कदर शायर डॉक्टर शशिधर वाजपेयी साहब थे, जो ख़ुद भी डॉक्टर थे पेशे से और बहुत अच्छे वैद्य थे, साहब के बड़े प्रिय थे। उन बहुत मजबूत, बड़े मजबूत शायर थे। उनके साहबजादे अतुल वाजपेयी साहब तशरीफ़ लाए हैं। अभी हम उनकी गज़लें आपको सुनवाएंगे, शशिधर वाजपेयी की एक दो गज़लें वो पढ़ेंगे यहाँ पे आकर के। मैं बल्कि अगर माई साहबा की इजाज़त हो तो यहीं से मैं शुरू करा दूँ ताकि ये गज़ल का सिलसिला शुरू हो जाए। और फिर मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब शफीक़ा अबदी साहब से कि वो माइक पे तशरीफ़ लाएँ और प्रोग्राम को आगे बढ़ाएँ। अब दो बातें रह गई। एक तो ये कि इस मुशायरे की सदारत के लिए माई साहबा की इजाज़त से मैं जनाब जलील निज़ामी साहब का नाम पेश करता हूँ कि वो माइक पे कि यहाँ स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ और सदारत के बार अपने कांधों पे संभालें। एक और अहम काम होना है कि इस मरतबा साहब स्मृति फाउंडेशन ने एक शानदार मुजल्ले का इजरा किया है, वो छप चुका है। माई साहबा की ये ख्वाहिश है कि इस मुजल्ले की रुनुमाई डॉक्टर कमर सरूर साहिबा करेंगी। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो भी तशरीफ़ लाएँ और इस मुजल्ले की रस्म इजरा अदा करें। मैं दीगर शुआरा जो भी यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, मिरल तिवारी साहब हमारे सामने हैं, शरफनार पारवी साहब हैं और दानिश साहब हैं, इन सब से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, सरवत जमाल साहब हैं, किसी का नाम रह गया हो तो वो भी तशरीफ़ ले आए। नीना साहिब सहर साहिबा वो माई साहिबा की बहुत ही प्रिय कवित्री हैं, दिल्ली से तशरीफ़ लाती हैं और डिफेंस डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई हैं। मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूं कि आएँ, थोड़ी देर स्टेज पे बैठें, फिर मैं उनको इंतज़ाम नीचे करूंगा, वो नीचे बैठें ताकि उनके घुटने में तकलीफ़ ना हो। सरवत जमाल साहब आप तशरीफ़ ले आइए।
اب میں شفیق عابدی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ ودھیوت اپنی کارروائی شروع کریں. بس صرف مجلے کے رسم اجرا ڈاکٹر قمر سرور صاحبہ کر دیں اور اس کے بعد میں باقی کام ہوتا ہے. شمع انسانیت کے پروانوں کی خدمت میں شفیق عابدی کا آداب. آپ لوگ بخوبی واقف ہیں کہ صاحب اسمرتی فاؤنڈیشن کی جانب سے منعقدہ یہ 8واں کل ہند مشاعرہ و کوی سمیلن ہے جو حضور صاحب کی یاد میں منعقد کیا جاتا ہے. یہ میری خوش بختی ہے کہ مجھے لگاتار 4 سالوں سے صاحبہ کی مہربانی، ان کی محبتیں، ان کی چاہتیں کہ میں آپ لوگوں سے ملتا رہا. مہاماری کا دور، کرونا کا ہنگامہ ہر طرف پھیلا ہوا ہے اور کرونا میرے نزدیک بھی آیا، گلے ملا، پھر واپس چلا گیا. اور اس میں صاحبہ کی دعائیں شامل رہیں، آپ تمام حضرات کی دعائیں شامل رہیں. بالخصوص فاروق صاحب کا اور منیش صاحب کا میں احسان مند ہوں کہ وہ ہر روز مجھے اسپتال فون کیا کرتے تھے اور میرا حال چال پوچھا کرتے تھے. اور منیش صاحب تو کہتے تھے کہ صاحبہ آپ کا حال پوچھ رہی ہیں. یہ میرے لیے بہت بڑی اعزاز کی بات ہے اور یہی وہ محبتیں ہیں کہ انسان کو جینے کی راہیں ہموار کرتی ہیں. محبت کے علاوہ اس دنیا میں کوئی ایسا جذبہ نہیں ہے جو انسان کو جینے کا سلیقہ سکھاتا ہو. جنون عشق میں جو آنکھ اشک بار نہیں، جنون عشق میں جو آنکھ اشک بار نہیں، نہیں اسے خود پر ہی اختیار نہیں. جنون عشق میں جو آنکھ اشک بار نہیں اسے خود پر ہی اعتبار نہیں. تمہارے عشق کی شدت وہ کیفیت کی قسم، ہمارے دل پہ ہمارا ہی اختیار نہیں. ہمارے دل پہ ہمارا ہی اختیار نہیں. تصوف، صوفیزم، سنتزم یہ وہ ازمز ہیں جنہوں نے انسان کو جینے کا سلیقہ سکھایا ہے، محبتوں کا پیغام عام کیا ہے، انسان کو انسان بن کر جینے کے راستے دکھائے ہیں. میں سلام کرتا ہوں حضور صاحب کو کہ آج
وہ ہر دل میں زندہ ہیں. وہی انسان ہر انسان کے دل میں زندہ رہ سکتا ہے جو محبت کے جذبے کو زندہ رکھتا ہے، پیار کا پیغام دیتا ہے، انسانیت کی راہیں دکھاتا ہے اور ہر انسان کو ایک دوسرے کو سمجھنے کی صلاحیت سکھاتا ہے. وہی انسان ہر انسان کے دل میں زندہ رہ سکتا ہے. اس بات کا ثبوت ہے کہ کم سے کم 2500 کلومیٹر دور سے مجھ خاکسار شفیق آبدی کا آپ تک پہنچ جانا، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ حضور صاحب نے جو راہیں دکھائی ہیں وہ یقیناً ہمارے لیے کارآمد راہیں ہیں. ہر ایک دل میں وہ جینے کا راز جانتے ہیں. ہر ایک دل میں وہ جینے کا راز جانتے ہیں جو زندگی کے نشیب و فراز جانتے ہیں. جو لوگ نشیب و فراز سمجھتے ہیں وہی لوگ محبتوں کے پیغام کو عام کرتے ہیں. تو آئیے مشاعرے کی طرف چلتے ہیں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے، اس لیے کہ میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ یہ دور بڑا عجیب و غریب دور ہے. پہلے انسان کچھ غلط کام کر کے اپنے منہ کو چھپاتا تھا، لیکن آج ہم لوگ جو ہے بغیر غلط کام کے اپنے منہ کو چھپا کر گھوم رہے ہیں. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بھگوان سے انسان کتنا دور ہو چکا اور بھگوان نے ہمیں کیسے جینے کا راستہ دکھایا. اس سے جو ہے ہم سبق حاصل کر سکتے ہیں. یہ وہ دور ہے کہ ہم اپنے آپ کا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو سمجھیں اور دنیا کو یہ پیغام دیں کہ ہمارے اور اوپر والے کے درمیان جو محبت کی راہیں ہیں ان راہوں کو ہموار کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. آل انڈیا صوفی فاؤنڈیشن کا میں بھی ایک رکن ہوں. شاید میں آپ کو بتاتا چلوں، مجھ سے جب پوچھا گیا کہ آپ تصوف کے بارے میں کیا کہیں گے تو میں نے فاروق بھائی ایک ہی جملہ کہا تھا کہ عبد اور معبود کے درمیان جو رشتہ ہے اس رشتے کو مضبوط کر دینا اور اسے اپنے تصور میں دیکھنا اور جو پردہ حائل ہے اسے دھندلا کر دینے کو تصوف کہا جاتا ہے. عبد اور معبود کا مطلب بھی میں سمجھا دوں، بندہ اور بھگوان، انسان اور بھگوان کے درمیان جو رشتہ ہے، جو سمبند ہے، اس سمبندوں کے درمیان جو پردہ ہے اس پردے کو پتلا سا کر دینے کا نام تصوف ہے، سنتزم ہے. جب بھگوان سے انسان جب نزدیک ہو جاتا ہے تو اسے ساری دنیا ایک رنگ کی نظر آتی ہے، ایک ہی رنگ کی نظر آتی ہے. تو چلیے مشاعرے کی طرف چلتے ہیں. میں اپنی بات کا آغاز یہاں سے کروں کہ منظور عالم کی پیروی کر لیں. فاروق بھائی، منظور عالم کی پیروی کر لیں. آؤ کچھ دیر شاعری کر لیں. منظور عالم کی پیروی کر لیں. ابھی جو پردیپ سریواستو جی سنا رہے تھے میں تو جھومنے کو جی چاہ رہا تھا، لیکن کبھی کبھی انسان جو ہے دل پر قابو پانا مشکل ہو جاتا ہے. ایسی ایسی باتیں انہوں نے اپنی کویتاؤں کے ذریعے، حضور صاحب کا کلام تھا جو بہت ہی خوبصورت انداز میں پردیپ سریواستو جی صاحب پیش کر رہے تھے. تو اس وقت میں نے یہی سوچا کہ منظور عالم کی پیروی کر لیں. آؤ کچھ دیر شاعری کر لیں، ڈوب کر عشق کے سمندر میں، ڈوب کر عشق کے سمندر میں کچھ ادا رسم بندگی کر لیں، کچھ ادا رسم بندگی کر لیں. تو بات محبتوں کی ہو رہی. ہندوستانی فاروق بھائی، ہندوستانی لہو بدن میں ہے تو یک تدبیر کریں، ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کی پھر توقیر کریں. ہندوستانی لہو بدن میں ہے تو یک تدبیر کریں، ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کی پھر توقیر کریں. عشق کی مسجد، پیار کا مندر، ایک کلیسا چاہت کا، گردوارہ الفت کا آؤ سب مل کر تعمیر کریں. گردوارہ الفت کا آؤ سب مل کر تعمیر کریں.
تو آئیے اس تعمیر کرنے کے لیے میں ششیدر واجپئی جی کے فرزند اتل واجپئی جی سے میں انورودھ کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ وہ شہ نشین پر تشریف لائیں، مائک پر آئیں اور حضور صاحب کا کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں، پرزور انداز میں تالیوں کی گونج کے ساتھ، اپنی پوری بیداری کے ساتھ۔ یہ مت سوچیں کہ ہم کم لوگ ہیں، جیسا کہ فاروق صاحب نے کہا کہ یہاں پر براجمان تشریف فرما ایک ایک فرد ایک ایک ہزار آدمیوں کے برابر ہے، لہذا میں امید کرتا ہوں کہ آپ حسب سابق یعنی پچھلے مشاعروں کی طرح اس مشاعرے کو بھی کامیاب کریں گے۔ پرزور انداز میں استقبال کریں واجپئی جی کا۔ شکریہ آبدی صاحب۔ پھر سے میں ریپیٹ کر دوں، پنڈت ششیدھر واجپئی صاحب بہت ہی قادر الکلام شاعر تھے، اور ان کا مجموعہ کلام صاحب کی مہربانیوں سے شائع ہو چکا تھا۔ صاحب ان کے کلام کو بے حد پسند کرتے تھے۔ جو ان کے صاحبزادے اتل واجپئی صاحب اپنے والد صاحب کا کلام پیش کرنے جا رہے ہیں، یہ ششیدھر واجپئی صاحب کی غزل ہے جو ہمارے صاحب کو بہت پسند تھی۔ تشریف لا رہے ہیں اتل واجپئی صاحب۔ میں سب سے پہلی بار ان قدموں میں میں خود 6 سال کا ہوا کرتا تھا تب پہنچا، اور ان قدموں کے ساتھ یہ جڑاؤ مسلسل آج تلک جاری ہے۔ حضور صاحب خانقاہ میں سامنے بیٹھال کر اکثر مصرے دیا کرتے تھے اور کچھ کہنے کے لیے کہا کرتے تھے، جو ان کو مجھ سے سب سے زیادہ پسند تھی۔ وہ ایک اس کی نگاہ ناز میں کچھ تو ضرور تھا، اس کی نگاہ ناز میں کچھ تو ضرور تھا، جو بھی شریک بزم تھا نشے میں چور تھا۔ اس کی نگاہ ناز میں کچھ تو ضرور تھا، جو بھی شریک بزم تھا نشے میں چور تھا۔ پتھر چلانے والوں کو دیکھا نہیں تو کیا، پتھر چلانے والوں کو دیکھا نہیں تو کیا، اتنا یقین ہے کوئی شناسا ضرور تھا۔ اس غزل کا جو سب سے پسندیدہ ان کا شعر ہوا کرتا تھا، کیوں لٹ گیا قرار مجھے کچھ خبر نہیں، کیوں لٹ گیا قرار مجھے کچھ خبر نہیں، آنکھوں میں ان کی جھانک کے دیکھا ضرور تھا۔ اب میں حکم کے مطابق والد محترم آجانی ششیدھر واجپئی آزاد صاحب کا وہ کلام پیش کرنے کی اجازت چاہتا ہوں جو حضور صاحب کو شاید سب سے زیادہ پسند تھا۔ موجیں ابس ڈھونڈے ساحل کو برکھا رت کے پانی میں، موجیں ابس ڈھونڈے ساحل کو برکھا رت کے پانی میں، ڈوب چلے ہیں دونوں کنارے دریا کی طغیانی میں۔ موجیں ابس ڈھونڈے ساحل کو برکھا رت کے پانی میں، ڈوب چلے ہیں دونوں کنارے دریا کی طغیانی میں۔ پیش و خمیں کاکل میں تھا شانہ آئی نہ حیرانی میں، پیچ و خمیں کاکل میں تھا شانہ آئی نہ حیرانی میں، نفس و ہوس نے نظریں ڈالیں آ گئے بل پیشانی میں۔
کیا بات. غزل کا شعر حاضر ہے. ذکر انل حق کرنے والے کم تو نہ ہوں گے پیر و فقیر. ذکر انل حق کرنے والے کم تو نہ ہوں گے پیر و فقیر. منتظر فرمان ہوں میں بھی سلسلہ قربانی میں. ارے واہ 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 واہ. اب کے نہ چوکے عشق ہزاراں روز نہ آئے ایسی بہار. اب کے نہ چوکے عشق ہزاراں روز نہ آئے ایسی بہار. بند حیا کے ٹوٹ گئے ہیں کلیوں کی اریانی میں. واہ واہ واہ. بند کے ٹوٹ گئے ہیں ناسی پند شریعت برحق لیکن عشق بتان مجاز. ناسی پند شریعت برحق لیکن عشق بتان مجاز. فخر ہے میں نے عمر گزاری زہد کی نافرمانی میں. ارے واہ واہ واہ. زخموں پر نہ نمک تم چھڑکو ورنہ خلش بڑھ جائے گی. زخموں پر نہ نمک تم چھڑکو ورنہ خلش بڑھ جائے گی. من کی مچھلی جی نہ سکے گی آنکھ کے کھارے پانی میں. ناچ اٹھیں بالو کے بغولے ذرہ صحرا ناچ اٹھیں. ناچ اٹھیں بالو کے بغولے ذرہ صحرا ناچ اٹھیں. قیس انا لیلا جو پکارے وحشت کی ویرانی میں. ارے واہ واہ واہ. مقطع پیش کریں. حج کا ثواب آجات نہ ہوگا دیکھ کے صورت کعبہ کی. حج کا ثواب آجات نہ ہوگا دیکھ کے صورت کعبہ کی. سمجھو نہ دریا خود کو جو دیکھو صورت اپنی پانی میں. بہت واقعی بہت ہی خوبصورت انداز میں واجپئی جی آپ کے سامنے کلام پیش کر رہے تھے اور آپ لوگ محظوظ ہو رہے تھے. مشاعرہ شروع ہو چکا ہے.